بہت بڑی بری خبر، پاکستان کے سکولوں میں طلبہ سے رقص کروانے کا حکم نامہ جاری۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم محترم سامعین۔ وفاقی وزارت تعلیم و پیشہ ورانہ تربیت کے دہلی شعبہ پاکستان نیشنل کمیشن فار یونیسکو کی جانب سے اسلام آباد کے تعلیمی اداروں میں رقص کروانے کا حکم نامہ جاری کر دیا گیا۔ نوٹیفیکیشن میں سرکاری سکولوں کو پابند کیا گیا ہے کہ بچیوں اور بچوں سے ڈانس کروا کر اس کی ویڈیوز شیئر کی جائیں۔ بچوں سے رقص کروا کر ویڈیو بنانے کی یونیسکو مہم ایجوکیشن ان دی ایئر کا حصہ ہے، جس کے تحت بچوں میں ایجوکیشن تھرو ڈانس کو فروغ دینا ہے۔ بہترین ڈانس پرفارمنس دینے والے بچوں کی ویڈیوز 25 مئی کو افریقہ ڈے کے موقع پر یونیسکو کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر اپلوڈ کی جائیں گی۔ مہم کا مقصد بچوں میں غیر نصابی سرگرمیاں اپناتے ہوئے جسمانی و ذہنی صحت کو بہتر بنانا ہے۔ تو محترم سامعین، یہ جو اعلان کر دیا گیا ہے، اس کے مطابق پاکستان کے اندر اب فحاشی کا دور شروع ہونے والا ہے، اور پاکستان میں بتا دیا گیا ہے کہ اب جو ہے بچوں اور بچیوں کو سکولوں میں ڈانس کروانے کی پریکٹس کروائی جائے گی۔ یہ حکم نامہ یونیسکو کی جانب سے شائع کیا گیا ہے۔